میون نا کھسر محمد شیخ ڈار گنائی گنڈ سے روزان بلاک پریزن مے سمکھو یو ڈی سی صاحب بیس اجندر ڈی سی مے وون تمس مے دس اس آبس من بسان مگر چنہ خاطر آب کی زاس شرہس مجھ سکیم گمت زاس شرہس من مگر ون لڑگوم ڈار سکیم سے ون ادھوری اتھے پاٹھی آج سے دپان پگہ تراو پگہ دپان جونس من تراو جون یل آو دپان ستمبر من تراو مے تل یو تی ڈی سی صبس نش مسلہ بیچ زاس دہ پہ رسیو رجسٹریشن یمو منظور کورمت گوڑا سمبلو ست نشانہ وشانہ دان سمبلو ست کنان نیران بی بدقسمتی یت علاقس یت چھ کان داد دیوان بس گزارش کران تہند وسات واتہ یہ منسٹرس کوش نش شکریہ باقی پاور شیڈول حساب چلان کی منگان شیڈول حساب وی ام پہ انسپیکشن گورمنٹ سو اجازت سو کرتن مگر اتن علاقس کنڈی علاقہ اتن شیڈول مطابق پاور اچھا منگا اہ دیو سا تھی پاور حساب یہ کت چلائیں کت جائیں مگر فیس تی دیوان سوری کی کران مگر پاور برابر یوان شیڈول تک تھی گھن تری لٹ کٹوٹی شیڈولس من منگان اس دو پاور اب میں تو سمجھتا ہوں یہاں پہ لوگوں جو آج لوگوں نے شکایت کی ہے میں بھی سمجھتا ہوں اس علاقے کی شکایت پی ایچ ای کے بارے میں بھی ہے پی جی ڈی بارے پی ڈی بی کے بارے بھی ہے مگر ایکچولی آپ کو معلوم ہوگا کہ میں نے جو جی ڈی سی فنڈ سے یا یہاں کیو پی رائے پی آر آئی صاحب سے ہمارے پانچ سرپنچ انہوں نے بھی بہت اچھا فنڈ دیا ہے اس پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ کو پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کو میں نے پرسوں بھی بات کی ہے بڑے جو ہمارے افسر صاحبان بیٹھے ہیں تو ایکچولی کچھ دن تک یہ ضرور شکایت ہوں گے مگر کچھ دن کے بعد انشاءاللہ کوئی شکایت نہیں ملے گی اس ایریا سے کہ کچھ ابھی کچھ جگہوں پہ ٹرانسفارمر لگے ہیں اب کچھ دنوں کے بعد میری انوگریشن ہیں علاقے میں پانچ چھ ٹرانسفارمر اور آئیں گے اور اس کے بعد کچھ یہ جو ضروری ہے آج جو کرائسس مل رہی ہے پاور پی ڈی ڈی یہ ہوتے رہتا ہے مگر ایک چیز ضروری ہے کہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ ہوں ہم جہاں جتنے بھی یہاں سرپنچ صاحبان میرے سامنے ہیں آج اس علاقے کے سارے سرپنچ صاحبان میرے ساتھ ہے ابھی خالی بی ڈی سی یہاں نہیں ہے میں ڈی ڈی سی ممبر ہوں اس کانسٹیچوئنسی کا ہم لوگوں نے ایک ہی فیصلہ لیا کہ ہم نے اب اپنی طریقے سے جو بھی فنڈس ہمارے پاس تھے ہم نے سب سے پہلے پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹ پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کو دیا اور ہم امید کرتے ہیں آنے والے سمے میں یہاں کے لوگ